دی ٹولی بغیر دھر دے حسین بولے تہران دے سب یزید ٹولی بغیر دھر دے حسین بولے شہید دی زندگی شہید دی زندگی اجے بھی پوچھنا حسین کی شہید دی زندگی اجے بھی پوچھنا حسین کی سبر بھی جس تے ناز کردا کردا سبر جس تے ناز کردا ہے کیڑا سابے حسین ورگا لٹا کے سب سجے نہ کی تسیے اجے بھی پوچھنا حسین کی رسول نانا بابا علی اجے بھی پوچھنا پیاسا پیر میرا مجبور بھی نہیں شبیر میرا نیا پیاسا پیر میرا مجبور بھی نہیں شبیر میرا خدا دی ہے شہ حسین دی خدا دی ہے شہ حسین دی اجے بھی پوچھنا حسین دی لبی شاہ صاحب جو دوبارہ شعر پیش کر رہے ہیں کہ نیا تھی سا اے پیر میرا مجبور بھی نہیں شبیر میرا خدا دی ہے شہ حسین دی خدا دی ہے شہ حسین دی خدا دی ہے شہ حسین دی اجے بھی پوچھنا حسین کی اتھوڑ دیندا نیان واحد او دیندا درد نیان واحد اتھوڑ دیندا نیان واحد او دیندا درد نیان واحد علی دا بیٹا بڑا سخی علی دا بیٹا بڑا سخی اجے بھی پوچھنا حسین کی رسول نانا بابا علی اجے بھی پوچھنا حسینی پیسے بلا دس لاکھ سو آ گیا کس رب جی قرآن کدی یاد کرے سے بلکہ پڑھو سہرب دیے
پرانے کبھی یاد کرے سے کیا شبیر کا احسان کبھی وہ یاد کرے سے سہرب دیے کدی یاد کرے سے کہ شبیر دا صدقہ پڑھنا نماز شبیر شبیر دا صدقہ پڑھنا نماز شبیر دا صدقہ پڑھنا نماز گل سن اے مسلمان کدی یاد کرے سے اور لٹے آئے تیری خاطر بت مولا علی دا لٹے آئے تیری خاطر بت مولا علی دا لٹے آئے تیری خاطر بت مولا علی دا دولت ایمان کدی یاد کرے سے دولت ایمان کدی یاد کرے سے شبیر دا احسان کدی یاد کرے سے سہرب دیے قرآن کدی یاد کرے سے ذکر سننا چاہتا ہے علی دے پتراں دی بادشاہی علی دے پتراں دی کر کتائی علی پتراں دی کر گدائی علی پتراں دی بادشاہی علی دے پتراں دی کر گدائی علی پتراں دی کر گدائی علی پتراں دی نماز تیرا روزے کمال علی پتر کمائی علی پتر کر گدائی علی پتراں دی کر گدائی علی پتراں دی نہیں خدا علی پتراں دی
خدائی علی گڑھ گر گدائی پتر سردار کردا منن والا حاکم ویس تائیں اے پیچھے ولی نا اے کٹ نہیں کردا کہ پیشے دا منن حلال ہے او پتا علی نا کٹ نہیں کردا کہ بڑا لجپال لگیاں نبھا جان دے او ڈاٹھا لجپال علی لگیاں نبھا جان دے او جے دیکھ لتے او سر دے او توڑ پچھا جان دے سونا میرا مولا علی نواب دا نواب علی او سونا مولا سونا میرا مولا علی کہ سونا میرا مولا علی جو اپنے در دیا پتیاں جو اپنے در دیا پتیاں کل کر برہا جانے جو اپنے در دیا پتیاں کل کر برہا جانے دے جی بڑا لجپالے علی سونا میرا مولا غازی سہارا غازی جو کر دیا سیدان نکلن وفا جان دے جی بڑا لجپال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سبحان یتھے نہیں بابر قادری صاحب جو اپنی حاضری بہت ہی پیارے انداز میں داشت انداز میں اس بزم کے اگلے سنا خان مکتب اسد علی صاحب علی صاحب دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر اپنی حاضری اپنی حاضری رسول پاک کی بارگاہ کے اندر پیش کریں پیش کریں ڈاکٹر اسد علی بسم اللہ الرحمن الرحیم صدق اللہ العظیم دعا ہے کہ میرا پڑھنا تو سننا سچی پاک اور بلند بارگاہ دے وچ قبول حضور فرمائی تو ہم حضرات مل کے درود پاک وزا کا پیش کریں کوئی زبان خاموش رہے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تو کی شوق کا ذکر کر شروع دے پاک جانا پیش کرو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
قربائی تو کر رہے ہیں ہاں کیا پاک شبیر نے نانا تیرا شان زمانہ سنسی کیا پاک شبیر نے نانا تیرا شان زمانہ سنسی کہ گلیار نے حاکم صدیاں دی وہ ارحان زمانہ سنسی گلیار نے حاکم صدیاں ارحان زمانہ سنسی کہ کعبے دے ہر مسجد آزان زمانہ سنسی رہ مڑنا قرآن زمانہ سنسی پاوے تن تے سر وی تے رہ مڑنا قرآن زمانہ سنسی ہاں کہ جیڑا بھی جگ تے بہ گیا چلا حسین دا اونے گدین چھوڑنا پلا حسین دا کہ جیڑا جگت بہ گیا چلا حسین دا اونے گدین چھوڑنا لکھاں یزیدیاں لئی کافی ہے دوستوں کافی ہے دوستوں کہ لکھاں یزیدیاں کافی ہے دوستوں غازی جیا مجاہدے اللہ حسین دا غازی جیا اللہ حسین دا اونے قدین چھوڑنا اللہ حسین دا جیڑا بھی جگت بہ گیا چلا حسین دا اونے قدین چھوڑنا اللہ حسین دا خنجر دے ہیٹھ لیتی زہرا دلال نے کہ خنجر دے ہیٹھ لیتی زہرا دلال نے خنجر دہنی زہرا دلال نے کہ کرب دی کرب ریت سی مصلی حسین دا کرب دی کرب ریت سی مصلی حسین دا اونے قدین چھوڑنا بلہ حسین دا جیڑا بھی جگت بہ گیا چلا حسین دا اونے قدین چھوڑنا بلہ حسین دا جوڑی دے دو شیر پیش کر رہے ہیں ہاں جوڑی رل کے کھڑے زہرا دی تصویر نبی دی بن دی جوڑی رل کے کھڑے زہرا دی تصویر نبی دی بن دی کہ جوڑی رل کے کھڑے جے زہرا دی
تصویر نبی دی پڑھ دی کہ ویکھو گھنڈلا کے نونا تو تنویر نبی دی پڑھ دی کہ ویکھو گھنڈلا کے نونا تو تنویر نبی دی پڑھ دی بہت ہی حسین نام چیرے کہ جتو تیک خدا دی خلقتے اتھو تیک نبی دی عظمتے تے پھر ماپ کے دس خاتو کتنی جاگیر نبی دی پڑ دی پھر ماپ کے دس خاتو کتنی جاگیر نبی دی پڑ دی جوڑی رل کے کھڑے جے زہرا دی تصویر نبی دی پڑھدی اور اپنی حال جی اگلی شعر پیش کر رہے ہیں کہ مکے تو حاکم کربل تئی کربل تو لے کے شام تئی کہ مکے تو لے کے کربل تئی کربل تو شام سارا سفر سید زینب دا تصویر نبی دی بنتی سارا سفر سید زینب دا تصویر نبی دی بنتی جوڑی رل کے کھڑے جے زہرا دی تصویر نبی دی بنتی سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھے ڈاکٹر اسد علی جو اپنی حاضری پیش کر رہے تھے. اب اس بزم کے آخری ثنا خوان بھائی مقصود احمد قادری صاحب ان سے میں التماس کرتا ہوں کہ وہ آ کر اپنی حاضری بارگاہ رسالت کے اندر پیش کریں. مقصود احمد قادری صاحب تمام حضرات مل کر صلوات و سلام پڑھو کوئی زمانہ سے مشعل ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حسین تیری مثال کوئی نہیں اے جگ دیوانا حسین دا دے حسین تیری مثال کوئی نہیں اے جگ دیوانا حسین دا دے نہ ہے نہ ہونا جہان اندر نہ ہے نہ ہونا جہان اندر جویں دا نانا حسین دا دے حسین تیری مثال کوئی نہیں اج دیاری کدی نہیں ویکھی کہ سر کی گئے تے درد نہیں ہے اج دیاری کدی نہیں ویکھی کہ سر کی گئے
تڑک دئی حسین مڑوی قرآن پڑھیا حسین مڑوی قرآن پڑھیا عجب یارانا حسین کا دے حسین مڑوی قرآن پڑھیا عجب یارانا حسین کا دے حسین تیری مثال کوئی نہیں کہ سخی وڈے دینے مانو زر پر حسین وڈے نے لال رکھنے میری حاضری داخلی شیر ہے کہ سخی وڈے دینے مانو زر پر حسین وڈے نے لال رکھنے خدا دینا تو یہ گھر لٹایا خدا دینا تو یہ گھر لٹایا سخی گھرانا حسین کا دے خدا دینا تو یہ گھر لٹایا سخی گھرانا حسین کا دے حسین تیری مثال کوئی نہیں سبحان اللہ کے آخری سا خان مقصود علی قادری اب جو مجھے حکم دیا گیا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آخر پہ آپ نے پیر حافظ قطب الدین صاحب کا آپ نے خطاب سماعت فرمانا ہے اس سے پہلے میں آپ کو حسین کی دو منقبتیں پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے اور خصوصاً بالخصوص یہ منقبتیں میں نے پیر شان سیادہ نشین دربار حافظ حبیب اللہ ان کی نظر کی نظر کی نظر کی نظر کہ کون حسین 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 کون حسین حسین سچا سچا حسین حسین اشرف حسین برتر حسین سچا حسین اعلی حسین اشرف حسین برتر یزید جھوٹا یزید افضل یزید ارزل یزید کمتر حسین مسلم حسین مومن حسین عالم حسین عادل حسین مسلم حسین مومن حسین عالم حسین عادل یزید مرتد یزید ملحد یزید جاہل یزید قاتل حسین صادق حسین مصلح حسین صابر یزید کاذب یزید مفسد یزید جابر حسین نسبت حسین کامل حسین داخل حسین عاقل حسین نسبت حسین عاقل حسین داخل یزید منفی یزید ناقص یزید خارج یزید باطل یہی کرشمہ ہے سچ کا واصف یہی کرشمہ ہے سچ کا واصف یہی کرامت ہے کربلا کی یہی کرامت ہے کربلا کی شہید کر کے یزید فانی شہید کر کے یزید فانی شہید ہو کے حسین باقی شہید ہو کے حسین باقی اپنی حاضری کی آخری منقبت پیر حضرت قطب الدین بٹو صاحب کی سماعتوں کے حوالے کہ مرتبہ ہے کس بلندی پر حسین کا مرتبہ ہے کس بلندی پر حسین کا کہ نیزے پر بھی بولتا ہے سر حسین کا کہ نیزے پر بھی بولتا ہے سر حسین کا صرف کلمے کے لیے قرآن کی خاطر صرف کلمے کے لیے قرآن کی خاطر صرف اپنے پیارے نانا جان کی خاطر صرف اپنے پیارے نانا جان کی خاطر ہو گیا قربان سارا گھرانہ حسین کا ہو گیا قربان سارا گھرانہ حسین کا جو اذانوں کی صدائیں روز آتی ہیں جو
اذانوں کی صدائیں روز آتی ہیں، بات یہ کانوں میں لوگوں کہہ کر جاتی ہیں، بات لوگوں کانوں میں یہ کہہ کر جاتی ہیں، ہے بڑا احسان امت پر حسین کا، ہے بڑا احسان امت پر حسین کا، ان کا صدقہ یہ زمانہ روز کھاتا ہے۔ آج جو ہمیں ملا ہوا یہ صدقہ پنج تن پاک کا ہے، کوئی ایسا نہیں ہے جو صدقہ پنج تن پاک کا نہ کھاتا ہو، چاہے کوئی کتب ہے، چاہے کوئی ولی ہو، چاہے کوئی ابدال ہو، چاہے کوئی کلندر ہو، چاہے کوئی باہو ہو، چاہے کوئی بابا فرید کوٹ مٹھن والی سرکار ہو، چاہے بابا فرید شکر گنج ہو، جتنے بھی یہ اولیاء کرام ہیں یہ صدقہ پنج تن کا کھاتے ہیں۔ سبحان اللہ، میں اور آپ سب صدقہ پنج تن کا کھاتے ہیں۔ اسی لیے شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ ان کا صدقہ یہ زمانہ روز کھاتا ہے، جو بھی جاتا ہے وہ جھولی بھر کے جاتا ہے، جو بھی جاتا ہے وہ جھولی بھر کے آتا ہے، کس قدر لجپال ہے وہ حسین کا گھرانہ، کس قدر ہے وہ لجپال حسین کا گھرانہ۔ اب اس بزم کے آخر پر نوجوان خطیب، میرے مسلک کے عظیم خطیب، حنفی مسلک کے عظیم خطیب اور فاضل جامعہ منہاج القرآن، میری مراد جناب حافظ قطب الدین وٹو، حافظ پیر میاں افضل کے چشم و چراغ، یہ ایسے ہی نہیں آ رہے بلکہ یہ خاندانی عالم آ رہے ہیں، یہ ان پر اللہ کا فضل ہے کہ انہوں نے اپنے باپ دادا اور دادا سے جو دادا کے والد ہیں ان کی ریت کو برقرار رکھتے ہوئے انہوں نے قرآن کی تفسیر، قرآن کا جو ترجمہ اور لغت ہے اس پر عبور حاصل کرتے ہوئے آج انہوں نے یہ بہت ہی اعلیٰ محفل انعقاد پذیر کروائی ہے۔ اس بات سے ایک یہ بھی سچ ہو گیا کہ یہ پکے اور سچے حسینی ہیں، یہ حسین کے غلام ہیں، اس بات کا انہوں نے آج ثبوت دے دیا کہ یہ حسین کے لنگر پر پلنے والے ہیں، یہ پکے اور سچے حسینی ہیں، حسین کے غلام ہیں۔ میں پیر حافظ قطب الدین ان کی بارگاہ کے اندر التماس کرتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنے پیارے نورانی وجدانی خطاب سے ہمارے دلوں کو اور ہمارے قلوب کو منور فرمائے۔ ان کے آنے سے پہلے ایک نعرہ لگا دیں، نعرہ تکبیر، ایسے یار نہ کیا کریں، ہم مسلمان ہیں تو نعرہ ایسا ہونا چاہیے کہ پتہ چلے کہ ہم زندہ قوم ہیں، زندہ قوم ہونے کا ثبوت دیں، اور اپنے مسلمان ہونے کا، اپنے مومن ہونے کا اور اپنے حسینی ہونے کا ثبوت دیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حسینیت، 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 حسینیت۔ کتاب شروع ہونے سے قبل ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات، آپ کے اصحاب، آپ کی آل، ہم چونکہ اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتے ہیں تو یہ تمام ہستیاں ہمارے لیے معتبر ہیں اور ہر ایک کا ہم دن مناتے ہیں، کیونکہ آج شہداء کربلا، کربلا کی گرم ریت پر شہید ہوئے، تو آج کا جو عنوان ہونا چاہیے ثنا خان مصطفیٰ ہوں، خطیب حضرات ہوں، علماء کرام ہوں، جو بھی ہوں، آج کا جو عنوان ہے